बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज 17 मार्च है साल 2026। आज एक बार फिर से रावलपिंडी के ऊपर हमला। भारत और अफगानिस्तान ने नई चिंगारी लगा दी है। भारत अफगानिस्तान बरहा पाकिस्तान के साथ छेड़छाड़ से बाज नहीं आ रहे। हालात एक बार फिर से इंतहाई कशीदा हो चुके हैं और साथ साथ पाकिस्तानी फ़िज़ाइया की जानब से अब तक की बड़ी एक ड्रोन स्ट्राइक कंडक्ट की गई है, जिसके बारे में आपको मैंने बताना है कि ये ड्रोन स्ट्राइक कहाँ पर कंडक्ट की गई और ये सीधा सीधा भारत और अफगानिस्तान को जो मुंह तोड़ जवाब दिया गया है, इसने न सिर्फ अफगानिस्तान बल्कि भारत के अंदर भी कोहराम बपा कर दिया है। इस हवाले से इंतहाई आम तरीन डिटेल, और ना सिर्फ ये डिटेल जो है वो इस वक्त ओपन सोर्सेज हैं, बल्कि कुछ इंतहाई आम तरीन और इनसाइड डिटेल जो कि सिक्योरिटी ज़राए से मुझे मसूल हुई हैं, वो भी आपके सामने इस वीडियो में तफसीलन रखने की कोशिश करूंगा। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है, और आपसे दरख्वास्त है कि चैनल की रीच जो है वो इस वक्त इंतहाई डाउन है, जिसमें मुख्तलिफ जो अकाउंट्स हैं वो रिपोर्ट भी कर रहे हैं। तो आपसे दरख्वास्त है कि आपने एक से ज़ायद जो है वो कमेंट्स करने हैं। वीडियो को हो सके तो आगे ग्रुप्स में आपने शेयर भी करना है, और साथ साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जो है वो आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन किराम, ऑलरेडी आपको इल्म है कि भारत और अफगानिस्तान जो है वो बरहा पाकिस्तान के साथ छेड़खानी से बाज नहीं आ रहे। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान इस वक्त बाकायदा तौर पर एक जंग जो है वो छिड़ी हुई है। पाकिस्तान ने बरहा इस पर सब्र का मुजाहरा किया, लेकिन कोई ना कोई एक ऐसी डेवलपमेंट अफगानिस्तान वाली साइड से होती है जिसके बाद मजबूरन फिर पाकिस्तान को इसके खिलाफ कोई ना कोई कार्रवाई जो है वो करना पड़ती है। पिछले दिनों एक खबर ये सामने आई थी कि रावलपिंडी जबकि इस्लामाबाद के अंदर जो भारतीय साख्ता अफगानिस्तान की जानब से ड्रोन लॉन्च किए गए थे, ये ड्रोन कोई क्वाड काप्टर ड्रोन नहीं थे, बल्कि ये बाकायदा तौर पर जो इंडिया के पास या दीगर एक अहम दुश्मन मुल्क है उसके पास होती हैं। ये ड्रोन अब बाकायदा तौर पर अफगानिस्तान को प्रोवाइड किए जा रहे हैं ताकि वो पाकिस्तान को टारगेट कर सके। तो आज एक बार फिर से रावलपिंडी के अंदर सबसे पहले ये खबर सामने आई कि मुख्तलिफ जो ड्रोन थे वो देखे गए, और इसके हवाले से कई ज़राए जो हैं इस चीज़ को कन्फर्म किया। फौरी तौर पर जो पाकिस्तानी फ़िज़ाइया के त्यारे थे वो हरकत में आए और पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम को भी फ़ाल किया गया, और फौरी तौर पर ये ड्रोन रावलपिंडी की हदूद में जो कि इस्लामाबाद की जानब बढ़ता हुआ महसूस हुआ, तो फौरी तौर पर पाकिस्तानी फ़िज़ाई त्यारे जो थे वो हरकत में आए और इस ड्रोन को मार गिराया गया, और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें किसी किस्म का कोई जानी और माली नुकसान जो है वो नहीं हुआ। अब चीज़ यहाँ ये बड़ी अलार्मिंग है कि भारत और अफगानिस्तान का ये गठजोड़ जो है वो अब बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के स्पेशली दारकूमत को टारगेट करने की बरहा कोशिश की जा रही है। और इसमें पिछले दिनों जो 2 ड्रोन लॉन्च किए गए थे, बेसिकली इसमें हसास तनसीबात थी मिलिट्री की, इनको टारगेट करने का इनका मकसद था, लेकिन वो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें भी कामयाब नहीं हुए, और आगे भी इंशाल्लाह ये अपने ऐसे मजमूम मकासद में जो हैं इनमें कामयाब नहीं होंगे। अब यहाँ सूरत हाल मजीद ये बिगड़ी है कि एक जानब जहाँ पाकिस्तान की जानब से रावलपिंडी के अंदर ये इंतहाई एक अब तक का कहें कि एक बड़ा जो हमला था वो एक तो नाकाम बनाया गया है, और साथ ही साथ अब इसमें एक तो सिक्योरिटी ज़राए जो हैं उनके हवाले से जो मालूमात मुझे मसूल हुई हैं वो भी आपके सामने रखता हूं। लेकिन इससे कबल पाकिस्तान की जानब से एक बार फिर से अफगानिस्तान का जो दारुल-हुकूमत है काबुल, इसके ऊपर शदीद बमबारी की गई है। अब इसमें जो इंतहाई अहम तरीन और इसके साथ साथ एक प्रोपेगेंडा भी है, वो भी आपको बताता हूं, लेकिन पहले ये समझिए कि काबुल और इसके अलावा नंगरहार में तालिबान की बेसिकली एक वर्कशॉप थी जिसमें ये मुख्तलिफ जो ड्रोन हैं इनके पुर्जाजात, इसके अलावा इनको असम्बल करना और बाकायदा तौर पर ड्रोन की ट्रेनिंग और तमाम जो इनका मटेरियल था वो वहाँ पे रखा हुआ था, जिसको पाकिस्तानी फ़िज़ाइया की जानब से स्ट्राइक करते हुए उस जो वर्कशॉप थी इसको उड़ाया गया था। पिछले दिनों जो ड्रोन सामने आए थे ये बाकायदा तौर पर वही जो तमाम पुर्जे या चीज़ें असम्बल होकर अफगानिस्तान से ये फिर आगे ड्रोन पाकिस्तान की जानब लॉन्च किए जाते हैं। तो इसको अब वर्कशॉप जो थी इसको ही पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने ड्रोन स्ट्राइक कंडक्ट करते हुए तबाह कर दिया, और ये जो वर्कशॉप थी ये भारत और अफगानिस्तान की मुश्तरका एक फैक्ट्री थी जिसके अंदर ये फिर ड्रोन आगे तैयार करके पाकिस्तान में मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बनाने की कोशिश करते थे। अब इसमें सूरत हाल ये पैदा हुई है कि जी फौरी तौर पर अफगानिस्तान की जो तर्जमान है, इसके अलावा अफगानिस्तान की हुकूमत और इसके अलावा अफगान मीडिया और साथ साथ भारतीय मीडिया ने यह प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि जी पाकिस्तान की जानब से जो स्ट्राइक कंडक्ट की गई है काबुल में, ये जी एक अस्पताल था इसके ऊपर स्ट्राइक कंडक्ट की गई, और मुख्तलिफ बला बला ऐसी बेबुनियाद और मन घड़त कहानियाँ जो है वो फौरी तौर पर इनकी जानब से ऐसी खबरें सामने आना लगी। लेकिन इसमें कई ओपन ज़राए और बाकायदा तौर पर जो हुकूमती ज़राए हैं उन्होंने भी इस चीज़ को कन्फर्म कर दिया है। अब इसमें एक तो ये मैं आपको बताऊँ कि पाकिस्तान के जंगी त्यारे जो हैं इन्होंने काबुल
کابل میں طالبان کی ایک وزارت دفاع کی جو ہیڈ کوارٹر تھا اس کے اوپر بھی کل رات بمباری کی گئی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جو سیکیورٹی ذرائع سے خبر ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, کیونکہ جو آپریشن غضب للحق پاکستان کی جانب سے افغانستان کے خلاف شروع کیا گیا ہے, اب اس میں کتنی جو اب تک پاکستان کو اچیومنٹ جو ہے وہ حاصل ہو چکی ہے. اب اس میں سیکیورٹی ذرائع کے حوالے سے جو تفصیلات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاکستانی افواج نے 16 مارچ کی شب کابل اور ننگرہار میں افغان طالبان کی فوجی تنصیبات کو کامیابی سے نشانہ بنایا. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ان حملوں میں پاک افواج نے کابل میں 2 مقامات پر ٹیکنیکل سپورٹ انفراسٹرکچر, اس کے علاوہ جو ایمونیشن سٹوریج تھا اس کو مؤثر انداز میں تباہ کیا. ایک جانب یہاں یہ اب باقاعدہ طور پر سیکیورٹی ذرائع ہیں انہوں نے بھی اس چیز کو کنفرم کر دیا ہے کہ کہاں کہاں پر کل پاکستان کی جانب سے سٹرائک کنڈکٹ کی گئی تھی, جو آلریڈی افغانستان یا بھارت کے مختلف جو اکاؤنٹس ہیں وہ ایک پراپیگنڈا بھی کر رہے ہیں اس پہ. اب ساتھ ساتھ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فضائی حملے کے بعد سیکنڈری ڈیٹویشن کی وجہ سے بلند ہوتے شعلے اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ یہ بارود کا بہت بڑا ذخیرہ تھا, اور باقاعدہ طور پر یہ ویڈیوز جو ہیں وہ بھی افغانستان سے منظر عام پر آئی ہیں, کیونکہ افغان طالبان کی حکومت بیسیکلی آلریڈی پاکستانی سٹرائک کی وجہ سے مختلف جگہوں پر ہے وہ اپنی جان بچا کر یا چھپ کر بل میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب اس میں سیکیورٹی ذرائع کا اس حوالے سے ایک تو یہ کہہ رہا ہے کہ افغان طالبان کے جو ترجمان ہے ذبیح اللہ مجاہد, ان کا ایک ڈرگ اسپتال تھا, اس کو نشانہ بنانے کا جو بیان ہے وہ مذیقہ خیز ہے. یعنی کہ باقاعدہ طور پر پاکستان کی جانب سے اور پاکستانی سیکیورٹی ذرائع کی جانب سے جو آلریڈی آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ انہوں نے فوری طور پر ایک عجیب و غریب قسم کا جو پراپیگنڈا تھا وہ کرنا شروع کر دیا, کیونکہ یہ حقائق پوری دنیا سے چھپاتے ہیں, اور جہاں پاکستان کے اوپر یہ بارہا حملے کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں اور بارہا ہمارے جو جوان ہیں ان کو ٹارگٹ بھی کیا گیا, اور دوسری طرف یہ پھر معصوم ہونے کا جو ڈھونگ ہے وہ فوری طور پر جی رچانا شروع کر دیتے ہیں. اب اس میں سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ننگرہار میں بھی کارروائی کرتے ہوئے پاک فوج نے 4 مقامات پر افغان طالبان کی ملٹری تنصیبات کو کامیابی سے نشانہ بنایا. ننگرہار میں ملٹری تنصیبات سے ملحقہ لاجسٹک انفراسٹرکچر کو تباہ کیا گیا. فضائی کارروائیوں میں ایمونیشن ٹیکنیکل انفراسٹرکچر جو تھا اس کو مکمل طور پر تباہ کیا گیا ہے. ساتھ ساتھ سیکیورٹی ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپریشن غضب للحق کے تحت کارروائیاں اہداف کے حصول تک جاری رہیں گی, اور یہی بات اس وقت افغان طالبان کو ستائی جا رہی ہے کہ پاکستان کی جانب سے اب باقاعدہ طور پر یہ ٹھوک بجا کر ان کی خاطر توادے کی جا رہی ہے. اب ان کو اس چیز کا یہ جو ہے وہ ایک تو پتہ چل چکا ہے کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ جو چھیڑخانیاں کی ہیں اب اس کا سود سمیت جو ہے وہ بدلہ لیا جا رہا ہے, اور اب ہمارے جو جب تک ہم ٹی ٹی پی طریقے طالبان کے جو ٹیررسٹ ہیں ان کے خلاف کوئی اقدامات نہیں کرتے, پاکستان جو ہے وہ اب رکنے والا نہیں ہے. اب ساتھ ساتھ جی وفاقی وزارت اطلاعات ہے ان کی جانب سے بھی پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے کچھ ڈیٹیلز ہیں وہ بھی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اب اس میں وفاقی وزارت اطلاعات نے یہ کہا ہے کہ پاکستان نے جی نہایت درستگی کے ساتھ کابل اور ننگرہار میں افغان طالبان کی عسکری تنصیبات کو نشانہ بنایا, لہذا افغان طالبان رجیم کے ترجمان کا بیان جھوٹا اور گمراہ کن ہونے کی بنا پر مسترد کرتے ہیں. وزارت اطلاعات کے مطابق طالبان رجیم کے نام نہاد ترجمان کا دعویٰ حقائق کے برعکس ہے, اور طالبان رجیم کے دعوے کا مقصد عوامی رائے کو گمراہ کرنا ہے. وزارت اطلاعات نے بتایا کہ 16 مارچ کی رات پاکستان نے کابل ننگرہار میں دہشت گردی کے معاون ڈھانچے کو نشانہ بنایا. انفراسٹرکچر میں تکنیکی آلات کے ذخیرے اور اسلحہ و گولہ بارود کے جو ذخائر تھے وہ بھی اس میں شامل تھے جن کو پاکستان کی جانب سے تباہ کیا گیا. اب یہ اسلحہ بے گناہ پاکستانی شہریوں کے خلاف استعمال ہو رہا تھا. وزارت اطلاعات کا کہنا ہے کہ ذخیرہ شدہ گولہ بارود کے دھماکے دہشت گرد پراکسی کے زیر استعمال اسلحے کی موجودگی ظاہر کرتے ہیں. پاکستان کی کارروائیاں نہایت درست اور محتاط ہوتی ہیں تاکہ کولیٹرل نقصان نہ ہو. ان اہداف کو منشیات بحالی مرکز قرار دینا جذبات کو بڑھانے کی کوشش ہے. وزارت اطلاعات کے مطابق افغان طالبان رجیم کا دعویٰ سرحد پار دہشت گردی کی معاونت کو چھپانے کا ایک حربہ ہے. افغان طالبان رجیم کے ترجمان کا بیان جھوٹا اور گمراہ کن ہونے کی بنا پر مسترد کرتے ہیں. پاکستان نے نہایت درستگی کے ساتھ کابل اور ننگرہار میں افغان طالبان کی عسکری تنصیبات کو نشانہ بنایا. اب اس میں سیکیورٹی ذرائع جو تھے ان کے حوالے سے آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ انہوں نے بھی اس چیز کو کنفرم کیا ہے کہ 16 مارچ کو پاکستان کی جانب سے کابل اور ننگرہار کے اندر ایک تو جو پاکستان کے خلاف یہ ڈرون بنا رہے تھے مختلف, جس میں بھارت اور افغانستان کی مشترکہ طور پر ایک یہ فیکٹری تھی جس کو پاکستان کی جانب سے پریسیجن سٹرائک کرتے ہوئے اور ایسی جو میزائل تھی وہ استعمال کی گئی جس میں کولیٹرل جو ڈیمیج ہے وہ نہ ہو بلکہ ایگزیکٹ جو پوائنٹ تھا اس کو ٹارگٹ کرنا تھا. لیکن کیونکہ آلریڈی
یہ اب افغانستان بھارت کے ساتھ ان کا جو گٹھ جوڑ ہے تو یہ سیم ایز اٹ از، جیسے کہ بھارت پراپیگنڈا کرنے میں اپنا کچھ ثانی نہیں رکھتا، تو ایز اٹ از ویسے ہی اب پراپیگنڈا جو ہے وہ مختلف افغان ترجمان ذبیح اللہ مجاہد، آپ کو میں تھوڑا سا بتا دوں کہ جب پاکستان اور افغانستان کی جنگ چھڑی تھی نا، تب فوری طور پر جی جو ذبیح اللہ مجاہد ہیں وہ انہوں نے پتہ نہیں ایز اٹ از انڈیا کی طرح لاہور بھی فتح کیا، اسلام آباد بھی فتح کیا، اور پتہ نہیں کیا کیا جو ہے انہوں نے فتح بھی کر لیا تھا، لیکن چند لمحوں کے بعد جب پاکستان کی جانب سے باقاعدہ طور پر ویڈیو دکھائی گئی کہ یہ دیکھیں پاکستان نے اتنی افغان طالبان کی چوکیاں جو وہ کیپچر کر لی ہیں، یہ اتنے ٹینکس تباہ ہو گئے، اور کس طرح سے افغان طالبان کی جو سو کارڈ فورسز ہیں وہ بھاگیں اپنے ان ٹیررسٹ کے ہمراہ، یہ تمام چیزیں جب پاکستان نے رکھی تو تب ان کی جا کر بولتی جو تھی وہ بند ہوئی تھی۔ بہرحال یہ ڈیٹیل تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور کمنٹس میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ آپ نے لازمی کمنٹس کرنا ہے۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔